वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं गुलाम रसूल और आप देख रहे हैं जीके न्यूज़। आज हमारे पास सीनियर जर्नलिस्ट और नामवर यूट्यूबर शाकिर सोलंकी साहब मौजूद हैं, जो यूट्यूब पर SNN पाक के नाम से एक यूट्यूब चैनल रन करते हैं। उनकी मौजूदगी का फ़ायदा लेते हुए आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। शाकिर साहब, कल आपने एक इंतहाई अहम खबर ब्रेक की है। अभाम पाया जा रहा था कि PDM की जमातें जो हैं वो सेनेट के इंतखाबात में जाएंगी और वो इलेक्शन लड़ेंगी, लेकिन आपने जो खबर ब्रेक की उसमें आपका ये कहना था कि PDM जो है वो सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेगी। इस हवाले से हमें हमारे नाजरीन को आगाह करें कि किस तरह करेगी PDM। हाँ बिल्कुल गुलाम रसूल, मेहरबानी था। आपकी इशू ये था कि कुछ चैनल्स पे और सोशल मीडिया पे मैंने खुद भी खबरें सुनी, प्रोग्राम दोस्तों के सुने, वीलाग सुने। उसमें दो खबरें चल रही थी। एक खबर ये भी मैंने सुनी कि सिंध गवर्नमेंट को, पीपल्स पार्टी को नून लीग और JUI ने इजाज़त दे दी है कि वो फ़िलहाल सिंध हुकूमत तहलील न करें, सिंध असम्बली तहलील न करें। एक खबर ये चल रही थी। दूसरी खबर ये मैंने सुनी कि PDM अपने इस्तीफ़ों के फैसले को रिवाइज़ कर रहा है कि इस्तीफ़े सूबाई असम्बलियों से न दें, क्योंकि ऐलान कर चुके हैं, इसलिए अब अमल दरामद भी करना है। फेज़ 7 के लिए कौमी असम्बली से इस्तीफ़े दें और सूबाई असम्बली से इस्तीफ़े फ़िलहाल न दें, कंटेस्ट करें सेनेट के इलेक्शन को, क्योंकि अगर कंटेस्ट नहीं करेंगे तो ज़्यादा नुकसान है, कंटेस्ट करेंगे तो कम नुकसान है। ये खबरें चली थी। कल इत्तेफाक ये हुआ कि कल मौलाना फजल रहमान आए कराची का दौरा करके वापस, तो मौलाना के बेटे मौलाना असद महमूद जो हैं, जो पार्लियामान लीडर हैं MMA के कौमी असम्बली में, उनके बेटे का अकीका था। उसमें 40-50 बंदों को बुलाया था। अकरम खान दुरानी थे, तला मामून थे और सरदार याकूब नासिर थे, इस तरह कुछ और लोग थे। तो मुझे भी उन्होंने अकीके में बुलाया, तो मौलाना के साथ कोई 5-6 घंटे मेरी गपशप होती रही। खाना शाना इकट्ठे खाया। वो पख्तूनों की जो सोबत खिलाते हैं, मशहूर डिश है। तो मौलाना से मैंने ये दोनों सवालात रखे। मैंने कहा क्या सिंध हुकूमत को, पीपल्स पार्टी को सिंध असम्बली तहलील न करने के लिए इजाज़त दे दी गई है? ये चली हैं खबरें, मैंने खुद सुनी है। दूसरी खबर मैंने कहा क्या सेनेट कंटेस्ट करने जा रहे हैं इलेक्शन और इस्तीफ़े सूबाई असम्बली से फ़िलहाल नहीं देंगे, कौमी असम्बली से सिर्फ देंगे? दोनों की मौलाना ने तरदीद की। मौलाना ने मतलब गपशप कर रहे थे ना, अगर ऑन द रिकॉर्ड, मैंने रिकॉर्डिंग तो नहीं कर रहा था, इनफॉर्मल गपशप थी। मौलाना ने कहा बिल्कुल ये बेबुनियाद खबरें हैं और ये प्रोपेगेंडा हुकूमत की जानिब से या इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से हो सकता है, क्योंकि हमने जो फैसला कर लिया है वो कर लिया है। अभी हमने कोई रिवाइज नहीं किया, क्योंकि मौलाना ये कह रहे थे कि अगर हम सेनेट के इलेक्शन लड़ने जाएं तो ये तो उल्टा फैसिलिटेट करना है, रेस्क्यू करना है PTI को, उनको सहूलत देनी है, सहूलतकारी करना है। तो हम उनके फैसिलिटेटर, सहूलतकार क्यों बनेंगे? और अगर हम इलेक्शन लड़ें सेनेट के, तो ये जो हमने PDM बनाया, तारीख चलाई, जलसे किए, इतना बम बखेड़ा खड़ा करने की जरूरत क्या थी फिर? तो फिर तो हमें करना ही नहीं चाहिए था। ये तारीख किस काम की? तारीख किस काम की अगर सेनेट इलेक्शन लड़ने जाए? हमने तो सियासी बहरान पैदा करना है, हुकूमत को टफ टाइम देना है, सेनेट के इलेक्शन रुकवाने हैं हमने, तो हम कैसे लड़ने जाएंगे? एक बात ये क्लियर हो गई। इसका मतलब है, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा इसका मतलब है सिंध असम्बली के हवाले से भी उन्होंने कहा बिल्कुल पीपल्स पार्टी को कोई ऐसी इजाज़त नहीं दी गई। पीपल्स पार्टी कायम है अपने फैसले पे जो PDM का हुआ है कि इस्तीफ़े देंगे और सिंध असम्बली तहलील करेंगे। उन्होंने इजाज़त मांगी थी आसिफ अली जरदारी ने कि क्योंकि ये बड़ा फैसला है सिंध असम्बली तहलील करना, इसके लिए मुझे अकेले फैसला करने की बजाय सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में जाने दिया जाए, उससे मैं मंजूरी लूँ तो वो एक प्रॉपर फोरम हो जाता है। अच्छा शाकिर साहब, बड़ी अरसे से आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं और पार्लियामेंट को कवर कर रहे हैं, कानूनी मामलात को आपका पता है, तो आप समझते हैं कि जिस तरह PDM अगर इंतखाबात नहीं लड़ती तो PDM चाह रही है सियासी बहरान पैदा हो जाएगा? मेरा ख्याल है सियासी बहरान तो पैदा होगा। हुकूमत तो ये कह रही है, रोज़ बयान दे रहे हैं कि भाई इस्तीफ़े दें, हम दोबारा ज़िमनी इंतखाबात करा देंगे। अब 400 से ज़ायद नशस्तें हैं अपोजिशन की सूबाई असम्बलियों में, सेनेट में, कौमी असम्बली में,
اب 400 سے زائد حلقوں پر آپ کیسے انتخابات کرائیں گے؟ 6 حلقے ابھی جو پڑے تھے اتنے عرصے سے، جی 4 صوبائی اسمبلی کے 2 قومی کے، 6 حلقوں پہ آپ نہیں کرا پا رہے تھے۔ ابھی آج شیڈول کل اناؤنس کیا ہے صوبائی اسمبلی والا، تو یہ اتنے عرصے سے 4 آپ 6 حلقے نہیں کرا سکتے، آپ 400 سے زائد حلقوں پہ کرائیں گے؟ یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ یہ 70 سال میں پہلی دفعہ ایک الگ نوعیت کا بحران، سیاسی بحران اور آئینی بحران پیدا ہوگا۔ اور دوسرا مجھے جو نظر آ رہا ہے غلام رسول، ایک بات بتاؤں، جی تحریک میں اس میں کون کامیاب ہو سکتا ہے؟ ممکنات جو ہیں، امکانات، اپوزیشن کامیاب ہو بھی سکتی ہے، صحیح، کیونکہ ڈیپینڈ کرتا ہے سچائی پہ، سنسیئرٹی پہ، ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ، اس تحریک کے ساتھ ہوں، کتنے وہ سنسیئر ہیں تمام جماعتیں، کیونکہ یہی جماعتیں 2014 میں عمران خان کے اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑی ہوئی تھی، ہوں، نواز شریف کے ساتھ پیپلز پارٹی بھی کھڑی ہوئی تھی، جے یو آئی بھی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی، سب جماعتیں یہی تھی، جی ہاں، وہ کھڑی ہو گئی تھی تو اسٹیبلشمنٹ کو شکست آئی تھی، حکومت نہیں گرا پائے تھے نواز شریف کی، نواز شریف سے استعفیٰ نہیں لے سکے تھے، اور تیسری قوت بھی تھی اس وقت ان کے ساتھ، طاہر القادری۔ اب تو وہ بھی نہیں ہے، اب یہ 2 قوتیں رہ گئی ہیں، اب اور جماعتیں ادھر مخالفت میں وہی ہیں۔ اگر یہ سنسیئر ہو کے اس تحریک کے ساتھ، سچائی کے ساتھ اگر ساتھ دیں، کوئی ڈیل اینکی پھینکی نہ کریں پیپلز پارٹی یا کوئی اور جماعت، تو میرا خیال ہے کامیابی ہو سکتی ہے۔ اچھا شاکر صاحب، آخری میرا سوال ہوگا کہ آپ کی موجودگی کا فائدہ لیتے ہوئے، پاکستان پیپلز پارٹی ہر سال 27 دسمبر کو جو برسی مناتی ہے محترمہ کی، اس بار وہ برسی کی تقریب ذرا مختلف ہوگی، باقی قائدین بھی اس میں ہوں گے، تو وہاں ہمیں کیا نظر آئے گا؟ کوئی اپوزیشن کا مجموعی طور پر کوئی نیا بیانیہ، کوئی نیا موقف یا تحریک میں کوئی؟ غلام رسول خبر دوں، جی ابھی آج ہمارے چینل سے آپ بریک کریں؟ آج بریک کرتا ہوں، میں نے ویسے پروگرام ریکارڈنگ کر لی ہے، ابھی اپلوڈ نہیں کی اپنے چینل پہ، جی ہاں، آپ پہلے کر لیں۔ صحیح، ایک تو بلاول بھٹو زرداری پی ڈی ایم کے تمام قائدین کو دعوتیں فردن ٹیلی فون کر کے دے رہے ہیں، اختر مینگل کے گھر گئے، شیرپاؤ کو فون کیا، امیر درہوتی کو، اچکزئی کو، مولانا کو ابھی نہیں کیا، جی لیکن مولانا کو بھی کریں گے فون، اور دعوت دے رہے ہیں، انفارمل بھی دعوت دے دی گئی تھی پہلے، اب فارمل بھی دعوتیں دے رہے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ ایک تو مولانا نہیں جائیں گے، مولانا نہیں جا رہے؟ مولانا نہیں جا رہے، اوہ، ٹھیک ہے، غریب خدا بخش، اچھا، اور باقی جماعتوں کے جائیں گے، مریم نواز جا رہی ہیں، مولانا کو دعوت ابھی ملی نہیں ہے، جب دعوت ملے گی بھی تو بھی مولانا نہیں جائیں گے، مولانا کی جماعت جائے گی، اچھا، کوئی نمائندگی ہوگی، مولانا عبدالغفور حیدری ہو سکتے ہیں، اکرم خان دورانی ہو سکتے ہیں، اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ 2 وجوہات مجھے جو نظر آئی ہے، میرا تجزیہ ہے اپنا، ہوں، ایک تو بی بی کی برسی ہے لاڑکانہ میں، صحیح، اسی لاڑکانہ میں جے یو آئی کے خالد مامون شہید سومرو کی بھی ہر سال شہید اسلام کانفرنس ہوتی ہے، ابھی 15 دن پہلے ہی ہوئی ہے، لاڑکانہ میں مولانا گئے تھے، جی ہاں، اس میں پیپلز پارٹی کا کوئی گیا تھا؟ نہیں، پچھلے سال گیا تھا، نہیں، پچھلے سال، اور وہاں بلاول اور سمرو صاحب آپ الیکشن بھی لڑتے ہیں؟ ہاں، بی بی کے خلاف بھی وہ الیکشن لڑتے تھے۔ اب ایک تو لاڑکانہ میں جے یو آئی اور پیپلز پارٹی کا کلیش ہوتا ہے بالکل ہمیشہ، بالکل چاہے مرکز میں اتحاد ہو۔ صحیح، دوسرا ان کا ایک دوسرے، راشد جس طرح بی بی کی برسی ہے، اسی طرح ہی خالد مامون سومرو کی بھی برسی ہی ہوتی ہے نا، لیکن جے یو آئی مذہبی جماعت ہے، برسی نہیں مناتی، وہ تعزیتی ریفرنس ہے نا، ایک صحیح بات، شہید اسلام اس کی یاد میں ہے نا کانفرنس، اس میں بلاول بھی نہیں گیا، کوئی بندہ نہیں گیا، نہ انہوں نے دعوت دی ہے۔ ایک تو ان کا ایک دوسرے کی برسیوں ہاں کلیش، دوسرا ایک دوسرے کے دونوں کے خالد مامون سومرو کی بھی برسی میں، بی بی کی بھی برسی میں ایک دوسرے کے پاس جانے کی روایت ہے نہیں، رشتہ ریلیشن ایسا کوئی ہے نہیں۔ تیسرا، اب مولانا جب گئے بلاول کے حلقے میں گئے، بلاول کا کام تھا وہاں پہ مولانا کو کھانا دیتے، چائے دیتے، ملاقات کرتے، کوئی استقبال کرتے، ویلکم کرتے، کوئی ایسا ہوا سین؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ جب مولانا ادھر گئے، مولانا ان کے گھر میں گئے، بلاول نے ویلکم نہیں کیا، تو بلاول کے گھر مولانا کیوں جائیں گے اب برسی میں؟ جب وہ نہیں آتے تو یہ کیوں جائیں گے؟ اور مخالفت بھی ہے۔ تیسرا، بڑی ریزرویشن بھی، دوسری خبر یہ دے رہا ہوں، بڑی ریزرویشن یہ پائی جا رہی ہے پی ڈی ایم میں کہ پیپلز پارٹی تھوڑی سی چالاکی سے کام لے رہی ہے۔ وہ تو نظر بھی آ رہا ہے۔
پیپلز پارٹی نے کوئٹہ کا جلسہ کینسل کرا کے یوم کارساز بنوایا. وہ پیپلز پارٹی کا ایونٹ تھا, نو پی ڈی ایم کا ایونٹ, لیکن پی ڈی ایم نے 11 کا 25 کو رکھا, 25 کا کینسل کر کے 18 کو کر کے ان کا اون کر دیا. ملتان یوم تاسیس پیپلز پارٹی کا تھا, پی ڈی ایم سے منوایا گیا, پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے. وہ بھی پی ڈی ایم نے کہا چلو جی ٹھیک ہے, ایونٹ ہے تو کر لو جی کر لو. اب بی بی کی برسی ہے, وہ بھی پیپلز پارٹی کا ہے, وہ بھی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے پیپلز پارٹی مطلب یہ باقی جماعتوں کو کیا اتنا سادہ سمجھ رہی ہے کہ بس یہ ان کو بیچتی رہے گی. تو یہ بھی ریزرویشن پائی جا رہی ہے. مولانا نہیں جائیں گے, مولانا کی جماعت جائے گی. مولانا کی ان دنوں میں اور مصروفیات نکل آئیں گی, بے فکر رہیں. بہت شکریہ شاکر سولنگی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اہم خبریں, بریکنگ نیوز ہمارے چینل کے توسط سے انہوں نے اب تک پہنچائی. بہت شکریہ شاکر صاحب. اگین اب تک اتنا ہی. مزید کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کے ساتھ موجود ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.